بسم الله الرحمن الرحيم. الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجن والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم مكتوب مرفوع مشهور معقول.
خطاب مجاہد صاحب ہمارے نہایت ہی محترم مکرم قبلہ پیر صاحب کے یہ ساتھی اور نہایت ہی دوست اور اقریب تو جانتا ہے جس طرح یہ ہمیں ساتھ محبت کرتے ہیں آپ کے ساتھ زیادہ کے ساتھ محبت کرتے ہیں تو صحت و عافیت کے ساتھ مولا بن دارین کے سعادت کے عطا کی تمام پریشانی دور کروا رہے ہیں. جب سے جناب حافظ حبیب بادشاہ صاحب تشریف لائے ہوئے ہیں میں تھوڑا سا ان کا تعارف آپ کو کراؤں گا اور آپ نے آپ سے کچھ دعائیں اپنی بات کریں گے. ان کے بارے میں کہوں تو جو جناب حافظ طیب بادشاہ صاحب کا رحمۃ اللہ علیہ ایک سال کے 12 ماہ سے میں سے تقریباً 8-9 ماہ آپ مدینہ شریف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سرپوں میں بیٹھتے تھے کہیں آپ کا مثال ہوا کہیں آپ کا لوہا ہے اور حضرت یہ بادشاہ رحمۃ اللہ علیہ میرے دادا جان حضور سے محبت کرتے تھے عقیدت رکھتے تھے اور اس کا اظہار انہوں نے میرے والد محترم ایک دفعہ اسی طرح یعنی اپنے طور پہ بہت چلی گزار میں سے جا رہے تھے تو 2-3 دفعہ ایسے گزرے اور دکان میں آ کے کہنے لگے یہاں سے میرے یار کی خوشبو آ رہی ہے وہ آنے کا پہلا سرکار کے ساتھ ایک چارج تھا یا ملاقات تھی تو اب ان کے بیٹے تشریف فرمان ہیں ان سے کچھ دعائیں کروا کے لیے میں عرض کروں دعا فرما دیجیے. شاہ صاحب تھوڑا جلد جناب مہربانی معاف جناب احمد بالکل آئے باقی اشتہار باقی اشتہار باقی
اللہ محمد اپنی سمے بنا کر سنتیں ادا کریں۔